خبر سے تحقیق تک۔ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 12 न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद राशिद वट्टू। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने 8 अगस्त को कौमी असम्बली तहलील करने पर इत्तेफाक कर लिया। कौमी असम्बली की किस्मत का फैसला हो चुका। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 8 अगस्त को कौमी असम्बली तहलील करने की तजवीज़ दी थी, जबकि कानूनी माहिरीन की तरफ से भी हुकूमत को 8 अगस्त की तजवीज़ दी गई थी। कौमी असम्बली की तहलील के हवाले से 9 और 10 अगस्त की तारीखों पर भी गौर किया गया था। ख्याल रहे कि कौमी असम्बली की मुद्दत 12 अगस्त तक है। अगर 8 अगस्त को कौमी असम्बली तहलील नहीं होती तो इस सूरत में 12 अगस्त की रात 12 बजे कौमी असम्बली आज खुद ही तहलील तसव्वुर की जाएगी। तोशाखाना केस से मुताल्लिक अपडेट करें। चेयरमैन PTI के जज पर अदम एतमाद की दरखास्तें मुस्तरद कर दी गईं। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तोशाखाना केस में जज हमायूं दिलावर पर अदम एतमाद का इजहार करते हुए केस दूसरी अदालत मुंतकिल करने की दरख्वास्त की, जो अदालत ने मुस्तरद कर दी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में एडिशनल जज जस्टिस हमायूं दिलावर की अदालत पर तोशाखाना केस की समाअत हुई। चेयरमैन PTI के वकील गौहर अली खान ने साबिक वज़ीर आज़म की आज हाजिरी से इस्तिस्ना और केस की मुंतकली की दरख्वास्तें दायर की। वकील गौहर अली खान ने जज हमायूं दिलावर की फेसबुक पोस्ट अदालत में दिखा दी। वकील गौहर अली खान का कहना था कि केस में फेयर ट्रायल का सवाल है। तमाम पोस्टें फेसबुक पर मौजूद हैं। पोस्टें ठीक हैं या नहीं, लेकिन अदालत के लिए दुरुस्त नहीं कि ट्रायल चलाए। अगर जज ऐसी पोस्टें अपलोड करेगा तो क्या केस गैर जानिबदार तरीके से सुना जा सकेगा? इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि 2014 का मवाद लगाकर अदालत की किरदार कुशी की जा रही है। केस मुंतकली की दरख्वास्त तो पहले से ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर मौजूद है। मकसद सिर्फ जज पर कीचड़ उछालना और ताखीरी हरबे इस्तेमाल करना है। शहरियों के मिलिट्री ट्रायल केस से मुताल्लिक अपडेट ये है कि हुकूमत की फुल कोर्ट तश्कील देने की इस्तेदा मुस्तरद कर दी गई। फौजी अदालतों में आर्मी एक्ट के तहत आम शहरियों के ट्रायल के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दायर दरखास्तों पर समाअत के दौरान अदालत ने वफाकी हुकूमत की फुल कोर्ट तश्कील देने की इस्तेदा मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर बंदयाल की सरबराही में जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याया अफरीदी, जस्टिस सैयद मुजाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस आयशा ए मलिक पर मुश्तमिल 6 रुकनी लॉर्जर बेंच ने मज़कूरा दरख्वास्तों पर समाअत की। समाअत के आगाज़ पर सदर सुप्रीम कोर्ट बार आबिद ज़ुबैरी रोस्टरम पर आ गए। उन्होंने अदालत से मुखातिब होते हुए कहा कि मैंने एक मुतफर्रिक दरख्वास्त दायर की है। इस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। और दूसरी जानिब गैर शरई निकाह केस काबिल समाअत करार दिया गया। चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी को नोटिस जारी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ गैर शरई निकाह केस काबिल समाअत करार दे दिया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद के सिविल जज कुदरतुल्लाह ने महफूज किया गया फैसला सुना दिया। अदालत ने चेयरमैन PTI और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को 20 जुलाई के लिए नोटिस भी जारी कर दिया। काबिल अजीम वकील दरखास्त गुजार का कहना था कि चेयरमैन PTI से निकाह के वक्त बुशरा बीबी की इद्दत मुकम्मल नहीं हुई थी। चेयरमैन PTI का निकाह लाहौर में हुआ, लेकिन दोनों बनीगाला में रह रहे थे। दोनों ने पहले निकाह के बाद काफ़ी वक्त बनीगाला में गुजारा। वकील दरखास्त गुजार रिजवान अब्बासी ने दौरान दलाइल मुख्तलिफ अदालतों के फैसलों का हवाला भी दिया। सिविल जज कुदरतुल्लाह ने वकील दरखास्त गुजार रिजवान अब्बासी के दलाइल सुनने के बाद गुज़श्ता रोज़ महफूज किया गया फैसला किया था। और पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल से मुताल्लिक खुशाइंद बात यह है कि चीन ने मजीद $600 मिलियन का कर्ज रोल ओवर कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि चीन के एग्जिम बैंक ने मजीद $600 मिलियन का कर्ज रोल ओवर कर दिया, जिससे मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर में मजीद इजाफा हुआ है। इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म यूथ स्पोर्ट्स इनिशिएटिव के इजरा की तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि आज इस तकरीब में हाजिर होकर बेहद खुशी हो रही है। पूरे पाकिस्तान की जानिब से नौजवानों को सलाम पेश करता हूँ। महदूद वसाइल के बावजूद नौजवानों ने पाकिस्तान का नाम रोशन किया। वज़ीर आज़म का मोहसिन नकवी से टेलीफोनिक राबिता, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों के बारे में भी गुफ्तगू की। वज़ीर आज़म ने कहा कि ये कोई मामूली बात नहीं है। मैं अगर सिफारती आदाब का ख्याल रखता तो शायद नाम ना लेता, लेकिन दिल ये कहता है कि जिसने एहसान किया हो उसको याद रखा जाए। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ रहे हैं, लेकिन दुआ करें कि कर्ज़ों से नहीं, कौम की अपनी मेहनत, कमाई और कुर्बानी से बढ़ें।
اور نیب انکوائری سے متعلق اپڈیٹ یہ ہے کہ نیب نے 2 پاور پلانٹس کے خلاف انکوائری بند کرنے کی منظوری دے دی۔ کوئلے کے پاور پلانٹس کی منصوبوں اور نیپرا حکام کے خلاف نیب انکوائریز بند کرنے کی سفارش کی گئی۔ چیئرمین نیب نے سی پیک کے تحت لگنے والے 2 پاور پلانٹس کے خلاف انکوائری بند کرنے کی منظوری دے دی۔ دونوں پاور پلانٹس سے قومی خزانے کو 175 ارب روپے کا نقصان پہنچانے کے الزام تھے۔ نیب نے نئے قوانین کے تحت منصوبوں کے خلاف انکوائری بند کرنے کی منظوری دی گئی۔ دونوں منصوبوں کا ریکارڈ وزارت توانائی کے حوالے کرنے کے لیے خط لکھ دیا گیا۔ واضح رہے کہ پورٹ کاسٹ منصوبے سے 60 ارب روپے جبکہ ساہیوال کول پاور پلانٹ منصوبے سے سالانہ 115 ارب روپے قومی خزانے کو نقصان پہنچانے کا الزام تھا۔ پیٹرول کے بعد عوام پر بجلی بم گرانے کی تیاریاں، حکومت کی جانب سے عوام کو مزید ذلیل و خوار کرنے کی تمام تر ترکیبیں، جبکہ عوام پر ایک اور بجلی بم گرانے کی تیاری عروج پر پہنچ گئی۔ قیمت میں مزید اضافے کا امکان، مہنگائی کی چکی میں پستے عوام پر حکومت کی جانب سے ایک اور بجلی بم گرانے کی تیاری کر لی گئی۔ بجلی مزید 1 روپیہ 88 پیسے مہنگی ہونے کا امکان ہے۔ سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی نے بجلی کی قیمت میں اضافے کے لیے درخواست نیپرا میں جمع کروا دی۔ نیپرا کی جانب سے کیپیسٹی چارجز شامل کر کے بجلی مزید مہنگی کیے جانے کا انکشاف۔ سی پی پی اے کی جانب سے بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ماہانہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کے مد میں کیا گیا۔ نیپرا سی پی پی اے کی درخواستوں پر 26 جولائی کو سماعت کرے گا۔ ادھر کراچی کے شہریوں پر بھی بجلی بم گرانے کی تیاری کر لی گئی کہ الیکٹرک نے بجلی 2 روپے 33 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی درخواست نیپرا میں جمع کرا دی ہے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی بڑی کارروائی سے متعلق اپڈیٹ یہ ہے کہ رنالہ خورد میں پنجاب فوڈ اتھارٹی نے جعلی دودھ بنانے والی فیکٹری پر چھاپا مارا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا تھانہ صدر کی حدود کھوکھر کوٹھی میں جعلی دودھ بنانے والی فیکٹری پر چھاپے کے دوران 600 لیٹر جعلی دودھ تلف کیا گیا، جبکہ 15 کلو وائٹ پاؤڈر اور مشینری ضبط کر لی گئی۔ ملزمان کے خلاف تھانہ صدر میں ایف آئی آر کا اندراج کیا گیا۔ ملزمان وائٹ پاؤڈر کے ذریعے سینکڑوں لیٹر جعلی دودھ تیار کر رہے تھے۔ جعلی دودھ تیار کر کے رنالہ خورد اور اوکھاڑا میں سپلائی کیا جانا تھا۔ جعلی دودھ کا کاروبار کرنے والوں کے خلاف مزید گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے۔ افسوسناک خبر دیں گے پاک پتن سے، جہاں پر ذمہ دار جاں بحق ہو گیا۔ بھارتی آبی جارحیت کی بھینٹ چڑھ گیا۔ بھارتی آبی جارحیت کے باعث ایک اور زندگی گل ہو گئی۔ دریائے ستلج فیروز پور چشتیاں کے مقام پر بند ٹوٹنے سے ذمہ دار جان کی بازی ہار گیا۔ دریائے ستلج کے مقام پر بند ٹوٹنے سے ایک شخص زندگی کی بازی ہار گیا۔ افسوسناک خبر ہے پاک پتن سے، جس کے باعث پانی کی زد میں آ کر ایک ذمہ دار کی زندگی کا چراغ بجھ گیا۔ ذمہ دار کی شناخت حافظ چشتی چکالے کے چشتی کے نام سے ہوئی۔ حفیظ اللہ رات فصلوں کو بچانے کے لیے بند اپنی مدد آپ کے تحت تعمیر کر رہا تھا۔ بند ٹوٹ گیا۔ واقعہ رات 1 بجے پیش آیا۔ اہل علاقہ نے لاش رات بھر تلاش کرتے رہے۔ لاش وقوع سے 1 کلومیٹر دور دوسرے بند کے ساتھ پھنسی ہوئی ملی، جبکہ واقعے کی اطلاع ملتے ہی انتظامیہ اور ریسکیو ٹیمیں جائے وقوع پر پہنچ گئیں۔ بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے باعث شہریوں کی صورتحال خراب ہو گئی۔ بجلی پچھلے 6 گھنٹے سے مسلسل بند۔ بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے باعث شہریوں کے لیے پانی کی بوند بوند کو ترس گئے۔ 15 گھنٹے سے تجاوز لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کا جینا مشکل کر دیا۔ ہنجرہ کلاں سمیت ہنجرہ فیڈر سے منسلک درجنوں علاقوں کی بجلی پچھلے 6 گھنٹے سے مسلسل بند ہے۔ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ 15 گھنٹے سے تجاوز کر گئی۔ گھروں مسجدوں میں پانی ختم ہو گیا۔ کسانوں کے مویشیوں کے ساتھ ساتھ فصلیں بھی گرمی کے باعث متاثر ہو گئی ہیں، جبکہ بچے بوڑھے سب بلبلا اٹھے۔ شہریوں نے احتجاج کرتے ہوئے وزیر پانی و بجلی، چیف لیسکو لائن سپرنٹنڈنٹ اور ایس ڈی او وابڈا رورل پتوکی کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ اور خبر یہ بھی ہے کہ سرائے مغل کے رہائشی اکرم کا اپنے اہل خانہ کے ہمراہ ڈی ایس پی آفس کے باہر تھانہ سرائے مغل پولیس کے خلاف احتجاجی مظاہرہ۔ رہائشی محمد اکرم نے اپنے اہل خانہ کے ہمراہ ڈی ایس پی سرکل عرفان بٹ کے دفتر کے باہر احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے بتایا ہے کہ 10 جون کو محمد رمضان نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ چادر اور 4 دیواری کا تقدس پامال کر کے میرے اہل خانہ کو تشدد کا نشانہ بنایا اور اس کی درخواست کے بعد تھانہ سرائے مغل میں درج کروائی گئی۔ تاحال واقعے کی اطلاع تھانہ سرائے مغل میں درج کروانے کے باوجود مقدمے کا اندراج نہیں ہو سکا، جس پر انہوں نے آئی جی پولیس پنجاب سمیت دیگر حکام سے اندراج مقدمہ کی اپیل کی ہے۔ پتوکی میں محرم الحرام کے حوالے سے انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ ملک بھر کی طرح پتوکی میں جہاں پر
محرم الحرام منعقد ہونے والی مجالس کے پروگرام سے متعلق آگاہ کر رہے ہیں سید قمبر عباس نقوی۔ قمبر عباس، کیا اپڈیٹ ہے؟ پتوکی میں جہاں محرم الحرام کی مجالس کے سلسلہ میں تمام تر انتظامات مکمل کر دیے گئے ہیں۔ میں آپ کو مزید بتاتا چلوں کہ پتوکی شہر میں تقریباً 6 کے قریب امام بارگاہ ہیں، جن میں سے 5 امام بارگاہوں میں عشرہ محرم الحرام کی مجالس کا انعقاد ہوگا۔ مرکزی امام بارگاہ حسینیہ پتوکی میں علامہ اظہر عباس حیدری، ذاکر سید عدیل حیدر گیلانی اور ذاکر سید ایوب حسین نقوی۔ اس کے علاوہ امام بارگاہ گلستان زہرا محلہ ملک پورہ پتوکی میں ذاکر زین ساجد رکن اور ذاکر فیاض خونی صاحب۔ اس کے علاوہ امام بارگاہ دربار حسینیہ محلہ احمد نگر پتوکی میں ذاکر سید وسیع حیدر رضوی اور ذاکر سید اسد علی بخاری۔ اس کے علاوہ امام بارگاہ گھرانہ پنجتن پاک اور امام بارگاہ قصر بطول میں مختلف علماء و ذاکرین دوران عشرہ ماہ محرم الحرام مجالس کے شرکا اور عزادارین حسین سے خطاب کریں گے۔ جی، امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے سیکیورٹی صورتحال پر پولیس مسلسل کڑی نظر رکھے ہوئے ہے سید قمبر عباس نقوی اپڈیٹ کر رہے تھے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 12 نیوز۔ نیوز، خبر سے تحقیق تک۔